جوہی رپورٹ خلیل احمد لغاری. جوہی تحصیل اور اس کے ارد گرد کے علاقوں میں وقفے وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری. سیلاب کی صورتحال تفصیلات کے مطابق جوہی تحصیل اور اس کے ارد گرد نواحی علاقوں میں وقفے وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے. جوہی تحصیل کے پہاڑی علاقوں میں وقفے وقفے سے جاری بارش کی وجہ سے گاج ندی میں 10 سے 12 فٹ پانی آنے کی وجہ سے کاچھو کے مختلف علاقوں میں سیلاب کی صورتحال بن گئی ہے. کاچھو کے مختلف علاقوں کا دادو ہیڈ کوارٹر سے زمینی رابطہ منقطع ہو گیا ہے. عوام سخت پریشانی کا شکار. آمد و رفت مکمل بند.